اعلی حضرت مفتی اعظم حجت الاسلام بریلی تجھے سلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وجہ تشبیہ کے اعتبار سے تشبیہ کی یہ تیسری تقسیم شروع فرماتے ہیں. فرماتے ہیں کہ تشبیہ یا تو قریب مبتذل ہوگی اور یا تشبیہ بعید ہوگی. بعید بعید غریب. یا تو تشبیہ قریب مبتذل ہوگی اور یا بعید غریب ہوگی. قریب مبتذل کی آج مجھے تفصیل آپ کے سامنے پیش کرنا ہے. ذرا اس کو توجہ کے ساتھ میں سنیے گا. تشبیہ قریب مبتذل یہ ہے کہ وجہ تشبیہ امر مجمل ہو, وجہ تشبیہ میں کوئی تفصیل نہ ہو. کیا وجہ تشبیہ امر مجمل ہو؟ امر مجمل ہونے کا معنی اس میں کوئی تفصیل نہ ہو. جیسے کہا زید کالاسد اے فی الشجاع, تو وہاں پر وجہ تشبیہ شجاعت ہے اور شجاعت جو وجہ تشبیہ ہے اس میں کوئی تفصیل نہیں ہے بلکہ یہ امر مجمل ہے. ایک ہو گیا. دوسری صورت یہ تو بالکل ظاہر ہے. وجہ تشبیہ میں قلیل تفصیل ہو اور مشبہ بھی کا حضور ذہن میں غالب ہو. کیا ذرا حضر دوبارہ بتاتا ہوں. ذہن حاضر رکھو. اچھا ذہن جا کر رہا ہے, ختم کرو توجہ ادھر رکھو. وجہ تشبیہ میں بالکل تفصیل نہ ہو, امر مجمل ہو اور یا وجہ تشبیہ میں کچھ تفصیل ہو لیکن مشبہ بھی کا حضور فی الذہن غالب ہو. کیا ذہن میں اب مشبہ بھی کا حضور ذہن میں غالب ہو؟ غلبہ حضور کی دو صورتیں, یا تو مشبہ بھی کا حضور ذہن میں مطلقاً غالب ہو اور یا مشبہ بھی کا حضور ذہن میں غالب ہو مشبہ کے حضور کے وقت. دوبارہ سن. تشبیہ کی دو قسمیں, قریب مبتذل بعید قریب. قریب مبتذل کی تین صورتیں. وجہ تشبیہ میں بالکل تفصیل نہ ہو, ایک وجہ تشبیہ میں قلیل تفصیل ہو ہے نا, دوسری صورت اور مشبہ بھی کا حضور ذہن میں غالب ہو یا تو مشبہ کے حضور کے وقت یا مشبہ بھی کے یا مطلقاً مشبہ بھی کا حضور ذہن میں غالب ہو. سنیں تو تین صورتوں میں تشبیہ قریب مبتذل ہوگی. پہلی صورت وجہ تشبیہ میں تفصیل نہ ہو, دوسری صورت قلیل تفصیل ہو. لیکن قلیل تفصیل ہو تو تشبیہ قریب مبتذل تب ہوگی جبکہ مشبہ بھی کا حضور ذہن میں غالب ہو, مطلقاً غالب ہو. اور یا تین صورتوں میں بولو
امر مجمل ہو وجہ تشبیہ، مثال ظاہر ہے زید بن الاسد فی شجاع، قلیل تفصیل ہو اور مشبہ بھی کا حضور ذہن میں غالب ہو مشبہ کے حضور کے وقت میں، تو اس کی مثال ہے جیسے آپ نے کہا الجرۃ الصغیرۃ کالکوز، جرہ معنی جانتے ہو کیا؟ جرہ جرہ تم، ارے گھڑا، گھڑا بھی نہیں سمجھتے ہو کیا؟ اور جرہ صغیرہ معنی چھوٹا گھڑا، چھوٹا گھڑا سمجھتے ہو؟ لوٹا، بدنا، چھوٹا سا ہے، الجرۃ الصغیرہ کالکوز، کوز معنی چھوٹا گھڑا، بدنا، لوٹا، پیالے کی طرح ہے، تو مشبہ کیا ہے یہاں پر؟ چھوٹا گھڑا، مشبہ بھی کیا ہے؟ پیالہ، وجہ تشبیہ کیا ہے بیٹا؟ فی مقدار و شکل، مقدار میں اور شکل میں، تو یہاں پر وجہ تشبیہ میں تفصیل ہے نا، وجہ تشبیہ صرف مقدار نہیں ہے، صرف شکل نہیں ہے، بلکہ فی المقدار و شکل، وجہ تشبیہ مقدار اور شکل دونوں ہے، تو وجہ تشبیہ میں کچھ تفصیل ہے، قلیل تفصیل ہے، قلیل تفصیل، تو قلیل تفصیل ہونے کی بنیاد پر یہ تشبیہ قریب مبتذل نہیں ہونا چاہیے بلکہ بعید ہونا چاہیے، لیکن مشبہ بھی کا حضور ذہن میں غالب ہے گھڑے کے ساتھ، مشبہ کے ساتھ، کیا مشبہ بھی کا حضور ذہن میں غالب ہے؟ مشبہ بھی کیا؟ پیالہ، اور مشبہ کیا؟ تو جب بھی پیالہ آئے گا اس کے ساتھ میں بولو گھڑے کا، ارے بولو بیٹا، تصور ہوگا، اللہ کبیرہ، ارے پیالے میں پانی آتا کہاں سے؟ تو جب بھی پیالہ سامنے آئے گا، ارے نہیں آئے گا، جیسے خالی کپ دے دیا تو چائے کا تصور نہیں آئے گا، کہہ رہے خالی کپ کا کیا فائدہ بھائی، چائے کہاں، خالی پلیٹ دے دی، چاول کہاں ہے نا، ارے نہیں سمجھے، دسترخوان بچھا دیا تو ناشتہ کہاں، سنے، ارے ذہن میں آئی نہیں، ہیں یا لوٹا لے آئے تو پانی کہاں، ایسے بیٹا خالی پیالہ دے دیا تو گھڑا کہاں جس سے پانی آئے، تو پیالے گئے کا حضور ذہن میں غالب ہے کب؟ مشبہ ذرہ کے سور کے ذرہ کے حضور سے ذہن کے وقت میں، تو یہ تفصیل، تفصیل سے میرے وجہ شم میں کیا کیا، یہ چاہتی ہے کس کو؟ بولو کہ تشبیہ بعید غریب ہو، لیکن اس تفصیل کے منافی ہے مشبہ بھی کے حضور کا ذہن میں غالب ہونا مشبہ کے حضور کے وقت، سنیں، اور یا مشبہ بھی کا حضور مطلقاً غالب، مطلقاً ذہن میں مشبہ بھی کا حضور غالب ہو، کیا بھائی، یا ذہن میں مشبہ بھی کا حضور، مشبہ کے حضور کے وقت نہیں بلکہ مشبہ کے، بلکہ مشبہ بھی کا حضور ذہن میں غالب ہو مطلق، اس کی مثال جیسے آپ نے کہا، سنو، جیسے اس کی مثال انہوں نے پیش کی ہے، جیسے الشمس کالمرآتی، کیا بیٹا، کیا الشمس مرآتی، مت پڑھنا، کیا کیا معنی ہوگا، کون، سورج،
کس کی طرح ہے؟ شیشہ نہیں سمجھتا کیا؟ شیشے کی طرح ہے. قائم ہے وجہ تشبیہ میں تفصیل ہے. قائم ہے گول ہونے میں, فل استدارہ گول ہونے میں, ول استنارہ اور چمک. تو وجہ تشبیہ میں ارے بولو فل استدارہ ول استنارہ تفصیل ہے نا. ارے بولو بھائی لیکن تفصیل زیادہ ہے کم ہے؟ تو یہ قلیل تفصیل ہے وجہ تشبیہ میں. تو تشبیہ میں تفصیل چاہتی ہے کہ تشبیہ قریب بعید غریب ہو, لیکن وہی بات کیا مشبہ بھی کا حضور ذہن میں بولو مطلقاً ذہن میں حضور غالب ہے. کمرے میں یہ تو کیا پوچھتے ہو شیشہ کدھر لگا ہے؟ شیشہ نہیں ہے کیا؟ منہ دھویا شیشہ نہیں ہے کیا؟ وضو کیا تو شیشہ نہیں ہے کیا؟ امامہ باندھا تو شیشہ نہیں ہے کیا؟ ٹوپا اوڑا تو شیشہ نہیں ہے کیا؟ ہے نا موٹر سائیکل بیٹھے تو شیشہ صحیح ہے کہ نہیں ہے کہ ارے نہیں سمجھے ہیں؟ تو اب چونکہ مشبہ بھی جو ہے کہ آئینہ شیشہ اس کا حضور مطلقاً ذہن پہ غالب ہے, تو غلبہ حضور فی الذہن مشبہ بھی کے غلبہ حضور فی الذہن کی وجہ سے یہ تشبیہ بعید غریب نہیں ہوگی بلکہ قریب. دوبارہ بتاؤں پھر تشبیہ کی وجہ تشبیہ کے اعتبار سے دو قسمیں, تین نہیں, قریب مبتذل بعید غریب. قریب مبتذل کی دو صورتیں شروع ہیں, یا تو امر تشبیہ امر مجمل ہو, امر مجمل ہونے کا معنی اس میں تفصیل نہ ہو. دوسری صورت وجہ تشبیہ میں قلیل تفصیل ہو. لیکن کب یہ اگر وجہ تشبیہ میں قلیل تفصیل ہے تو تشبیہ قریب مبتذل تب ہوگی جبکہ مشبہ بھی کا حضور ذہن میں غالب ہو, یا تو مطلقاً اور یا اگر مشبہ بھی کا حضور ذہن میں مطلقاً غالب ہو یا مشبہ بھی کا حضور ذہن میں غالب و مشبہ کے حضور کے وقت میں, تو دونوں صورتوں میں وجہ تشبیہ میں قلیل تفصیل ہونے کے باوجود تشبیہ قریب مبتذل ہوگی. اس لیے کہ تفصیل کا تقاضا یہ کہ بعید غریب ہو, لیکن چونکہ اگر مطلقاً مشبہ بھی کا حضور ذہن میں غالب ہے تو تقرر علی الحس کی وجہ, تقرر علی الحس سمجھے, اور اگر مشبہ کے حضور کے وقت میں غالب ہے تو بولو غالب ہے, تو چونکہ غلبہ حضور یہ معارض ہو جائے گا کس کے؟ تفصیل کے, تفصیل کے معارض ہو جائے گا, اور معارض ہو کر تشبیہ کو قریب مختصر بنا دے گا. مثال فرماتے ہیں یہ بھی تشبیہ کی تقسیم ثالث ہے وجہ تشبیہ کے اعتبار سے, وہ یہ کہ تشبیہ یا تو قریب مختصر ہوگی اور وہ جس میں ذہن منتقل ہو مشبہ سے مشبہ بھی کی طرف بلا تدقیق نظر کے, اس لیے کہ وجہ تشبیہ ظاہر ہے بادی رائے میں, اے ظاہر رائے میں. بادی بادی اگر بدرون سے بنا ہے تو بدرون کے معنی ظہور, تو معنی ہوگا ظاہر رائے میں. جب کیا بدل امر, بدل امرو یبدو یعنی اس کو موتل وابی مانو تو ظاہر رائے ہے نا, کب بولتے ہیں بدا اذا ظہرا, اور باد یور رائے حمزہ کے ساتھ پڑھو تو بدا کے معنی اس نے آغاز کیا, تو باد یور رائے کا معنی ہوگا اول رائے. ارے ملا نہیں ملا؟ فرماتے اگر اس کو محموز مانو بدا سے ماخوذ مانو تو اس کا معنی ہوگا اول رائے میں, اور وجہ شب کا ظہور باد یور رائے میں دو امروں کی وجہ سے ہوتا ہے. اما لکھونے ہی امرن مجملہ, بولو یاتے امر مجمل سمجھے, امرن جملیہ, امر مجمل کا معنی لا تفصیل فی, اس لیے کہ مجمل کی طرف, مجمل نفس کی طرف اسبق ہوتا ہے مفس تفصیل کے مقابل. کیا تم نہیں دیکھتے کہ انسان کا ادراک اس اعتبار سے کرو کہ انسان ایک چیز ہے یا انسان ایک جسم ہے یا انسان ایک حیوان ہے, یہ زیادہ آسان ہے اور زیادہ اقدم ہے اس سے کہ انسان کا ادراک اس حیثیت سے کرو کہ انسان جسم نامی حساس متحرک بالارادہ ناطق ہے. بات سمجھ گئے؟ اور یہ اس لیے کہ وجہ تشبیہ میں قلیل تفصیل ہو ذہن میں مشبہ بھی کہ حضور کے غلبے کے ساتھ, یا تو
مشبہ بھی کہ حضور کا غلبہ مشبہ کے حضور کے وقت ہو، اس لیے کہ مشبہ اور مشبہ بھی کے درمیان قرب مناسبت ہو، اس لیے کہ مخفی نہیں ہے کہ شے اپنے مناسب کے ساتھ اس کا حضور زیادہ آسان ہوتا ہے اس سے جو اس کے مناسب نہ ہو، جیسے چھوٹے گھڑے کی تشبیہ پیالے سے مقدار اور شکل میں، اس لیے کہ وجہ تشبیہ میں تھوڑی تفصیل ملحوظ ہے، یعنی مقدار اور شکل، مگر پیالہ اس کا حضور غالب ہے کس کے وقت میں؟ اولو جرہ گھڑے کے حضور کے وقت، وَإِمَّا مُطْلَقًا، یہ مُطْلَقًا عطف ہے مصنف کے قول اندہ حضور المشبہ پر، پھر مشبہ کا حضور، مشبہ بھی کا حضور ذہن میں مطلقاً غالب ہو، کیوں گا یہ یکون لتکرری، بولو مشبہ بھی کے حس پر تکرر کی وجہ سے ہوگا، جیسے انسان بار بار آئینہ دیکھتا ہے اس لیے مشبہ بھی یعنی آئینے کا حضور ذہن میں غالب ہے، فرماتے ہیں اس لیے کہ حس پر جو متکرر ہو، ارے ملا بھائی ملا ملا قاعدہ، جو حس پر متکرر ہو، جیسے کہ اس چاند کی شکل جس میں گہن نہ لگا ہو، یہ زیادہ آسان ہے ذہن میں حضور کے اعتبار سے اس چاند سے جو کہ حس پر متکرر نہ ہو، جیسے وہ چاند کی شکل جو گہن لگنے کے وقت میں ہوتی ہے، بس سمجھ گئے، اور جیسے صورت کی تشبیہ آئینے روشن آئینے سے، کس میں؟ فی الاستدارتی گولورے میں والاستنارہ، اس لیے کہ وجہ تشبیہ میں کچھ تفصیل تو ہے لیکن مشبہ بھی یعنی آئینہ اس کا حضور ذہن میں غالب ہے مطلقاً، کیوں؟ اب بیٹا دونوں صورتوں میں تشبیہ قریب مبتذل کیوں گئی؟ اس لیے کہ قرب مناسبت اور تکرر یہ معارض ہو گیا تفصیل کے، ارے ملا لمعارضت کل من القرب والتکرر التفصیل، ملا اس لیے کہ قرب و تکرر میں سے ہر ایک معارض ہے تفصیل کے، یعنی قلت تفصیل وجہ شب میں مشبہ بھی کہ غلبہ حضور کے ساتھ ہے نا، قرب مناسبت اور حس پر تکرر کی وجہ سے سبب بن گئی لظہور ہی، وجہ شرک کے ظہور کے جو پہنچاتی ہے ابتزال کی طرف، حالانکہ تفصیل تو اسباب غرابت سے ہے، تفصیل جو اسباب غرابت سے ہے اس کے باوجود تشبیہ قریب مبتذل ہو گئی، ملا اس لیے کہ پہلی صورت کیا کہ مشبہ بے کا حضور غالب و ذہن میں مشبہ کے حضور کے وقت، پہلی صورت میں قرب مناسبت اور دوسری صورت میں حس پر تکرر، ان میں سے ہر ایک معارض ہے، کس کے معارض ہے؟ التفصیل، یہ مفعول ہے یعارضوں کا، یہ معارض ہے تفصیل کے، بواسطت اقتضائہما، اس واسطے سے کہ تکرر اور قرب مناسبت یہ چاہتی ہیں مشبہ سے مشبہ بھی کی طرف صورت انتقال کو، تو وجہ تشبیہ گویا کہ امر مجمل ہے جس میں گویا کہ کوئی تفصیل ہی نہیں ہے، تو فیصیر و سبب للابتدال، تو یہ ابتدال کی وجہ سبب اور وجہ بن جائے گا، بیٹا شعیب سمجھ گیا نہیں سمجھے، ارے سمجھ گئے پوری بات، یہ نہیں آپ لوگ سمجھ گئے